بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمد و نصلی علی رسول الکریم. آج میں آپ کو جس کتاب کا بک ریویو دے رہا ہوں وہ ہماری کتاب ہے اسپوکن انگلش کی، جس میں 1800 کے قریب جو ہیں نا وہ ٹرانسلیٹڈ سینٹینسز لکھے گئے ہیں انگلش اینڈ اردو کے اندر. پہلے یہ کتاب 1000 پہ تھی، پھر 1500 پہ ہوئی، اب یہ کتاب جو ہے وہ 1800 پہ آ گئی ہے. اب میں آپ کو اس کا انر ویو دکھاتا ہوں، میں اسے کھولتا ہوں، دیکھیں لکھا ہوا ہے کوئک اینڈ ایزی گائیڈ ہے اسپوکن انگلش کی. اس کو محمد عدنان مرزا ایڈوکیٹ نے بنایا تھا، کمپائل کیا تھا، کیونکہ وہ ایم اے انگلش بھی ہیں اور ایل ایم بھی ہیں، اس لیے ان کے لیے کتاب بنانا بہت آسان تھا. تو پہلے وہ نوٹس بنا کے سیل کیا کرتے تھے، تو ہم نے ان کو کہا کہ ہمیں دے ہم چھاپ دیتے ہیں، تو انہوں نے پھر ہمیں کتاب دی تو ہم نے اس کو چھاپ دیا نا. اس کی جھونپڑی جھیل کے قریب ہی ہے، ہز ہٹ از نیئر دی لیک. کیا اب کیا پروگرام ہے؟ وٹ از آن ناؤ؟ اب ہم اس کو آگے چلتے ہیں. اس میں 1500 اس کے اندر اس طرح نا فکرے لکھیں گے انگلش اردو نا. اب دیکھیں، محنت کے بغیر تم پاس نہیں ہو سکتے، بٹ فار ہارڈ ورک یو کانٹ پاس. کیا میں نے آپ کا کچھ دینا ہے؟ ڈو آئی اوو یو اینی تھنگ؟ ابھی دیکھیں ایک لفظ انہوں نے ایسا لکھا ہے، یہ کسی کام کا نہیں، اٹ از آف نو اکاؤنٹ. وہ بس نام کا ہی استاد ہے، ہی از اے ٹیچر آف سارٹ. اب یہ دیکھیں بھری پڑی ہے، اب دیکھیں یہ 1000 سے اوپر تک میں جمپ کر گیا ہوں اس کو. ہمارے حکمران میں اقتدار سے محبت کرتے ہیں، اب سوورن لو اونلی سوورینٹی. ابھی دیکھ لیں دونوں پارٹیوں میں تک کلامی ہو گئی. ابھی دیکھیں وہ تمہیں گمراہ کر رہا ہے، ہی از لیڈنگ یو آسٹرے. دی ملک از بلیزنگ فورتھ، دودھ کو جوش آ گیا ہے. مسور کی دال پک رہی ہے، لینٹل از بینگ کوکڈ. تو میری ٹرانسلیٹریشن نا اتنی اچھی نہیں ہے، مطلب کہ پروننسیشن جسے آپ کہتے ہیں لفظ انگلش کے میں پراپر طریقے سے سم ٹائم میں گزر جاتا ہوں. آدر ڈال لو، گیٹ ان ٹو دی ہیبٹ. اس کی وجہ ہم اردو میڈیم کے پڑھے ہوئے ہیں تو گزارا ہوتا ہماری انگلش کا. تو یہ میں نے ابھی کتاب کو آپ کا میں نے اس کو اوور دیا ہے، اس کتاب کا دیکھ لیں، چھوٹی سی کتاب ہے اور یہ آپ کو میں نے 200 سے مل جائے گی. اس میں 1800 سینٹینسز دیے گئے ہیں اور یہ بہت اچھی کتاب ہے.